نام دیکھو آر تو نا دیکھ دو تو ہی اکھن میں تھی دے ہو آو بسو مرے نینن میں ترجموں کو نے جے کا ٹوپی سائیں وزیر علی شاہ کے پتل ہے پان سب نہیں دیکھی ہے ہن جے بروئی کا پوچھو تو بروئی کی میں جاندو کہ تھری کا پوچھو رو جاندو بھائی سر کی زبان میں سائیں گل ٹوپی اصل میں مہور ہکڑو ہی ہے جن پری کے تو انہیں پہلی بولی میں بیان کر پری ساگیو جھانپ دوں تو نہ میں دیکھوں اور کو نہ دیکھ دوں تو اکھن میں تھی دے ٹاؤں بارے چھپر ڈھکیا چھپر منے جی چھان کے بجائے گو آئے چھپر کے جی آسرے کے بجائے گو آئے آسامت یہ پیمڑیوں چھپر آئے ٹاؤں بارے چھپر ڈھکیا تو کھے نبی سے دے آؤں نہ پسند سکھی ہوا میں گلی گلی ملی Thank you.
ਸੁਖੀ ਪਰੋਤਾ ਪੱਕੀ ਰਤਨ ਜੇ ਹੋਈ ਰਹੀ ਪੱਕੀ ਪਰੋਤਾ ਪੱਕੀ ਪਰੋਤਾ ਪੱਕੀ اچھی
جيت مهدي وما سمعت Thank you.